बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वो नौजवान एक बूढ़े को धक्के मारकर घर की दहलीज से बाहर लाया और बाहर लाकर उसे मुंह पर थप्पड़ जड़ दिया। बूढ़ा आदमी एक नौजवान का थप्पड़ बर्दाश्त न कर सका और दीवार के साथ बहती हुई गंदी नाली में जा गिरा, जिसकी वजह से बुजुर्ग का मुंह गंदे पानी और गिलाजत से भर गया, मगर तब तक नौजवान अंदर जा चुका था। मैंने बूढ़े को उठाया तो ना जाने क्यों मेरे दिल में भी एक बार वसवसा आया, जिसका मुझे आज तक पछतावा है, मगर फौरन ही खौफे खुदा ने मेरे दिल में डेरा डाल लिया। मैंने जब बुजुर्ग को उठाया तो उनके मुंह में फकत एक ही बात थी कि बेटियां अल्लाह की रहमत होती हैं। मैं इससे बात करना चाहता था, मगर बात करने के लिए पहले इसके मुंह पर लगा गंद और गिलाजत साफ करना ज़रूरी था। मैं पास मौजूद दुकान पर गया और इस दुकानदार के कूलर की जानब बढ़ा ही था कि उसने पानी लेने से ये कहते हुए रोक दिया कि इस गिलास में मैं खुद भी पानी पीता हूँ। अगर इस गिलास में तुम इस बुज़ुर्ग को पानी दोगे तो मैं जब भी पानी पीने लगूंगा मुझे बुज़ुर्ग का ख्याल आएगा और मेरा दिल ख़राब हो, मुझे अबकाइयाँ आएंगी, शायद उल्टी भी आ जाए। लेकिन अगर तू खुद इतने ही गंदे हो तो कम से कम हमें अपने जैसा ना समझो और इस बुजुर्ग को घर ले जाकर सफाई का इंतज़ाम करो। न जाने क्यों, मगर दुकानदार की बात सुनकर बहुत दुख हुआ। शायद मेरा कोई घर नहीं था इसलिए, या फिर शायद इसने मुझे गलीज समझा था इसलिए, या फिर कोई और वजह थी। मगर जो भी था, मेरी जेब में कुछ पैसे थे। मैंने चुप करके मिनरल वाटर की एक बोतल ली और बुजुर्ग की जानिब चल पड़ा। मैंने ज़िंदगी में बहुत गुनाह किए, शायद मेरा अंजाम इस बुजुर्ग से भी बदतर होगा। अल्लाह मुझ समेत पूरी उम्मत मुसलमान को माफ़ करे और हदायत दे। मैं भी दुनिया में इबरत का निशान बनाया जाऊँ। हो सकता है मुझे बुजुर्ग से हमदर्दी इसी वजह से ही हो, मगर इस मौका पर मेरे दिल में सिर्फ बुजुर्ग की और अपनी हैसियत मखलूक खुदा की थी और मैं अशरफुल मखलूक़ात होने के नाते एक अशरफुल मखलूक़ात की खिदमत करके और इस पर रहम करके अल्लाह की रज़ा और रहम तलब कर रहा था। खैर, जब मैं पानी लेकर पहुंचा तो एक 7 साल की बच्ची ने बाबा जी का चेहरा अपने छोटे से दुपट्टे से बहुत हद तक साफ कर रखा था। मैंने पहुंचने के फौरन बाद बाबा जी का मुंह अपने हाथों से धोया। जब बाबा जी का मुंह साफ हो गया तो मासूम बच्ची ने मुझसे नाम पूछा। मैंने नाम बताया तो वो अपना स्कूल वाला टिफ़िन पकड़ाते हुए मुझे कहने लगी, अंकल आप दादाजी को ये खिला दें, मैं स्कूल से लेट हो रही हूँ, फिर मुझे सज़ा मिलेगी। साथ बुजुर्ग को कहा, जब मैं पढ़ लिख कर कमाने लगूंगी तो आपको रोज़ घी वाली रोटी बना दूंगी, अभी आप ना मांगा करें। और इन बुजुर्ग का मुंह चूमकर स्कूल चली गई। बुजुर्ग इस मासूम बच्ची को पीछे से देखते हुए भी एक ही फिक्रा दोहरा रहे थे कि बेटियां अल्लाह की रहमत होती हैं। खैर, मैंने बाबा जी को उठाकर एक साफ जगह पर बिठाया। बच्ची ने जो टिफ़िन दिया था वो खोला तो इसमें मौजूद आधी रोटी इस बुजुर्ग को अपने हाथों से खिलाने लगा। जब मैंने निवाला तोड़ा तो बुजुर्ग ने आंसू बहाते हुए कहा कि मेरी मासूम बच्ची स्कूल भूखी रहेगी, ये खाना इसी को देओ, मैं समझूंगा मैंने खा लिया। मगर मैंने ये कहते हुए वो खाना बुजुर्ग को खिला दिया कि मैं बच्ची के लिए दुकान से कुछ खरीद कर दे आऊँगा। जब बुजुर्ग खाना खा चुका तो मैंने इनसे इनकी आप बीती सुनना चाही, जो कि उन्होंने कुछ यूँ सुनाई। आप भी सुनिए इनकी ज़बानी। बेटा, मैं एक गांव का सबसे बड़ा ज़मींदार था। अल्लाह ने मुझे पहली औलाद बेटा दिया तो मैं बहुत खुश हुआ। मैंने सारे गांव में मीठा तकसीम करवाया। मुझे बड़े बड़े वडेरों ने आकर मुबारकबाद दी। मैंने एक बहुत बड़े जश्न का एहतमाम किया जिसमें शराब, शबाब और कबाब तीनों की कमी ना थी। मेरे बेटे की पैदाइश से ना पहले और ना बाद में कभी कोई इतनी खुशी कर सका। खैर, जब दूसरी बार मेरे घर औलाद पैदा हुई तो वो बेटी थी। मैंने बेटी के पैदा होते ही बेगम को कहा, या मुझसे तलाक लो या बेटी को कत्ल करो। मुझे बेटी ज़ात से नफरत थी। मुझे लगता था कि वो मेरी जायदाद गैर को दे देगी, मेरे बेटे का हक छीनकर अपने शोहर और बच्चों की झोली में डाल देगी। मुझे लगता था बेटी पैदा होने की वजह से लोग मेरी मर्दानगी पर शक करेंगे। पता नहीं क्यों, मगर मुझे यकीन था बेटी मेरे ज़वाल की वजह बनेगी। मगर मैं गलत था।
اسی لیے بیٹی کے پیدا ہوتے اور گھر سے دائی کے نکلتے ہی ہم دونوں میاں بیوی میں یہ بحث شروع ہو گئی۔ جب میری بیوی دونوں باتوں پر متفق نہ ہوئی اور مجھے واسطے منتیں اور دلیلیں دینے لگی تو میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی، تو چپ چاپ وضو کرنے کے بہانے اٹھا، جا کر ہاتھ منہ دھویا، خود کو تسلی دی، تھوڑی دیر سوچا، پھر مکمل وضو کیا، آ کر بیگم سے کہا کہ بیٹی مجھے پکڑاؤ، میں اس کے کان میں اذان دوں۔ مگر میری بیگم کو مجھ پر یقین نہ تھا، لہذا انہوں نے بیٹی مجھے یہ کہتے ہوئے پکڑانے سے انکار کر دیا کہ اذان صبح میرا بھائی آ کر دے دے گا۔ جب بیگم نے انکار کیا تو میں نے زبردستی بیٹی بیگم کے پہلو سے اٹھا لی، جو پہلے ہاتھ کو چلا رہی تھی، مگر میری گرفت میں آتے ہی شاید سہم گئی۔ میں نے مغرب کی طرف منہ کیا، بیٹی کے کان میں اذان دینا شروع کی۔ اذان کے الفاظ سن کر میری بیگم مطمئن ہو گئی، مگر جب اذان مکمل ہو گئی تو میں نے جان بوجھ کر بیٹی بیگم کو پکڑانے کے بہانے ہوا میں چھوڑ دی۔ میری بیٹی میرے ہاتھوں سے نکلنے کے بعد بہت زور سے زمین سے ٹکرائی اور شاید تب ہی اللہ کو پیاری ہو گئی، مگر بیگم کے شور مچانے پر میں تانگے والے کو بلانے گیا، مگر جان بوجھ کر لیٹ پہنچا تاکہ اگر میری بیٹی میں کوئی سانس اٹکی ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے، اور جب میں تانگے والے کو لے کر گھر پہنچا تو میری بیٹی کی جان نکل چکی تھی۔ میری بیگم نے حقارت، تعصب اور آنسو بھری نظر مجھ پر ڈالی اور میں نے بیگم کا شور سن کر آ جانے والی عورتوں کو کہا کہ اذان دے کر بیٹی بیگم کو پکڑائی تو بیگم کے ہاتھوں سے گر گئی۔ میری بیگم نے چپ چاپ بیٹی کی موت اپنے ساتھ لے لی۔ اس کے بعد جتنا عرصہ میری بیگم زندہ رہی، لاکھ جتن کرنے کے باوجود میں اسے پہلے کی طرح خوش نہ رکھ سکا۔ نہ کبھی میری اس بیٹی کے بعد کوئی اولاد پیدا ہوئی۔ اگر میں کبھی بیگم سے اس موضوع پر بات کرتا تو وہ فقط اتنا کہہ کر مجھے خاموش کرا دیتی کہ تم نے اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی اللہ کی رحمت کو ٹھکرا کر واپس اللہ کو موڑ دیا ہے، اب تمہارے گھر رحمت ہونا ممکن نہیں ہے۔ میں یہ جواب سن کر اندر تک لرز جاتا اور چپ چاپ اپنے بیٹے کو سینے سے لگا کر اپنا دل بہلانے لگتا۔ میں نے اتنا پیار اپنے بیٹے کو دیا ہے کہ اگر سانپ کو بھی دیتا تو وہ میرا وفادار ہوتا، مگر میرا بیٹا بے وفا نکلا۔ جب میرا بیٹا تھوڑا جوان ہوا تو مجھے پلٹ کر جواب دینے لگا۔ جب کچھ اور وقت گزرا تو مجھے گالم گلوچ کرنے لگا، اور جب اس کی شادی کے بعد اس کی ماں مر گئی تو تب سے مجھ پر ہاتھ بھی اٹھانے لگا۔ میرا بیٹا نشہ کرنے لگا، نشے پر لگ کر ساری زمین جائیداد بیچ دی ہے جو میں نے اسے دی۔ میرے بیٹے نے وہی زمین غیروں کو بیچ دی جو بیٹی کے حصے کی صورت میں میرے بیٹے سے چھین کر غیروں میں جانے کے ڈر سے میں نے بیٹی کو پیدا ہوتے ہی اپنے ہاتھوں سے قتل کر دیا۔ میری بیٹی زندہ ہوتی تو شاید صرف اپنا حصہ لے جاتی، یا کم سے کم اس کا حصہ بکنے سے تو بچ جاتا۔ میرے ظالم بیٹے نے میرے جیتے جی ساری جائیداد نشے میں لگا کر برباد کر دی۔ اگر میں کبھی اس کی اچھائی کے لیے کوئی بات کروں تو مجھے پیٹنا شروع کر دیتا ہے، مگر جب میرا بیٹا مجھے پیٹتا ہے تو میری پوتی اپنے ماں باپ سے چوری آ کر اپنے معصوم ہاتھوں سے میری چوٹوں پر مرہم رکھتی ہے، اور جب میری پوتی یہ کام کر رہی ہوتی ہے تو میں اس وقت اس بات کی گواہی دے رہا ہوتا ہوں کہ بیٹیاں اللہ کی رحمت ہوتی ہیں۔ اگر کوئی آدمی رحمت ٹھکرا کر نعمت پائے گا تو یقین کرو وہی نعمت اس کے لیے وبال بن جائے گی۔ آخر میں بابا جی نے روتے ہوئے بتایا کہ آج فقط میرے بیٹے نے مجھے اس بات پر پیٹا ہے کہ میں نے کہا تھا مجھ سے خشک پراٹھا نہیں کھایا جاتا، مجھے گھی والی نرم روٹی بنا کر دیا کرو۔ ابھی میری بات ختم نہیں ہوئی تھی کہ میرے بیٹے نے میرے منہ کے سامنے سے وہ روٹی بھی اٹھا لی اور مجھے پیٹنا شروع کر دیا۔ بیٹا، میں اپنی پوتی سے بہت پیار کرتا ہوں، میں اپنی بیٹی کے حصے کا پیار بھی اپنی پوتی سے کرتا ہوں۔ بیٹا، میں اپنے کیے پر بہت شرمندہ ہوں۔ بیٹا، اب میں یہ مانتا ہوں کہ بیٹیاں بھی اللہ نے جائیداد میں وارث بنائی ہیں۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ بیٹیوں کو دی گئی جائیداد بیٹیوں کا حق ہوتا ہے، بیٹیوں پر ہمارا احسان نہیں۔ بیٹا، میں یہ بھی مانتا ہوں کہ بیٹیاں غیر نہیں ہوتی، مگر پھر بھی میرے دل میں پچھتاوا نہیں جاتا۔ میں کیا کروں؟ میرے پاس بابا جی کے سوال کا کوئی جواب نہ تھا۔ میں نے ان سے پوچھا،
وہ یہاں رہنا چاہتے ہیں یا میں انہیں کسی فلاحی ادارے میں چھوڑوں؟ تو انہوں نے روتے ہوئے کہا، میری خواہش ہے میں اپنی معصوم بے گناہ بیٹی کے ساتھ دفن ہوں، اس لیے میرا یہاں ہی مرنا ضروری ہے۔ کوئی بات نہیں بیٹا، اب جب تک چوٹیں تازہ رہیں گی میں غلطی نہیں کروں گا۔ آپ بس جاتے ہوئے میری پوتی کو کچھ لے کر دے جانا۔ اور میں بابا جی کی پوتی اور اس کے اسکول کا نام پوچھ کر وہاں سے چل دیا۔ افسوس ہوتا ہے مجھے ان لوگوں پر جو اللہ کی دی ہوئی رحمت سے مایوس ہوتے ہیں اور نفرت کرتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو بیٹیوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ کی رحمت کو دل سے قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔